अस्सलाम वालेकुम। तो आइए सुनते हैं जिन्नात की चाहत, खुलूस और इश्क व मोहब्बत की एक सच्ची कहानी। दरिया के पार की आबादी में एक छोटी सी मस्जिद थी जिसमें वो लड़का दूसरे बच्चों के साथ कुरान पाक पढ़ने आया करता था, मगर किसी को मालूम नहीं था कि वो लड़का जिन है। तमाम बच्चों में शारदी नाम की एक लड़की भी कुरान पाक पढ़ने आया करती थी। एक दिन पेश इमाम साहब ने उस बच्चे से पूछ ही लिया, बेटा तुम कौन हो और कहाँ से बिला नागा मस्जिद में आते हो? पेश इमाम साहब, सामने पहाड़ की दूसरी तरफ एक गांव है, मैं वहीं से आता हूँ। आप कुरान पाक बहुत ही खुश अलहानी से पढ़ाते हैं, इसलिए मैं आपके पास आता हूँ रोजाना। इससे आगे पेश इमाम साहब कुछ न पूछ सके या पूछने की जरूरत महसूस न की। वो बच्चा तकरीबन 2 साल तक तालीम हासिल करता रहा। 2 साल में एक दिन भी नागा नहीं था। शारदी भी बराबर मस्जिद में आकर कुरान पाक की तालीम हासिल करती रही। इसी दौरान वो जिनज़ादा शारदी पर आशिक हो गया। आशिक क्यों ना होता, शारदी खूबसूरती में अपनी मिसाल आप थी। दोनों ही नौजवानी की दहलीज पर थे। यहाँ तक उस लड़के ने कुरान पाक मुकम्मल पढ़ लिया और शारदी ने भी कुरान पाक मुकम्मल कर लिया, और फिर उसने मस्जिद में कुरान पाक पढ़ने के लिए आना छोड़ दिया। लेकिन वो जिनज़ादा कुरान हिफ्स करने के लिए बिलानागा मस्जिद में आता रहा। एक दिन पेश इमाम साहब बच्चों को सबक दे रहे थे कि वो लड़का मस्जिद के अंदरूनी कमरे में गया और फिर वापस नहीं आया। पेश इमाम साहब उसको देखने के लिए कमरे के अंदर गए तो वहां कुछ भी नहीं था। इस तरह कई बार हुआ तो पेश इमाम साहब को कुछ शक होने लगा। शक वाली बात थी कि अंदर जाता लेकिन बाहर किधर से जाता है, जबकि बाहर निकलने का एक ही दरवाजा था। उसी तरह वो लड़का दोपहर के वक्त आया और सीधा कमरे के अंदर दाखिल हो गया। पहले की निस्बत अब उसका जिस्म भारी और चेहरा मुख्तलिफ लग रहा था। पेश इमाम साहब उसके पास गए, लेकिन वो पहले ही गायब हो चुका था। फिर वो शाम मगरिब के वक्त आया, वुजू किया और नमाज की तैयारी शुरू कर दी। पेश इमाम साहब उस पर बराबर नजर रखे हुए थे। अब नमाजी नमाज से फारिग हुए तो पेश इमाम साहब की पहली नजर लड़के को तलाश कर रही थी, मगर नाकाम रही। उठकर बाहर गए मगर लड़का नजर न आया। पेश इमाम साहब का शक अब यकीन में बदल गया कि हो ना हो ये जरूर कोई और मखलूक है। उसके बाद किसी ने उसे नमाज पढ़ते नहीं देखा। फिर वो लड़का पेश इमाम साहब को कोई 1 माह तक नजर नहीं आया। उधर शारदी अपने घर में जवानी की मंजिलें तय करती हुई तकरीबन उम्र के 17वें साल को पहुंच गई थी। एक रोज शारदी अपनी बकरियां लेकर करीबी पहाड़ पर गई तो उसे वहां वही लड़का मिला जो मस्जिद में कुरान पाक पढ़ा करता था। उसे देखकर शारदी घबरा गई। वो नौजवान उसकी तरफ आ रहा था। अब वहां से शारदी अपनी बकरियां लेकर दूसरी तरफ चली गई। वहां भी वो आ गया। शारदी ने अपनी बकरियां गांव की तरफ मोड़ ली तो यकदम बारिश शुरू हो गई और तेज आंधी चलना शुरू हो गई। शारदी की बकरियां शारदी से जुदा हो गईं। फिर वो लड़का शारदी के करीब आकर बोला, शारदी क्यों परेशान हो? शारदी बोली, मेरी बकरियां तेज आंधी में मालूम नहीं किधर चली गई हैं, ऊपर से शाम भी होने वाली है। ये सुनकर लड़का बोला, शारदी मेरे साथ आओ, हम दोनों मिलकर तुम्हारी बकरियां तलाश करते हैं। तो शारदी ना चाहते हुए भी उस लड़के के साथ चल पड़ी। अचानक शारदी क्या देखती है कि वो एक खूबसूरत जगह पर है और उसकी बकरियां भी वहां मौजूद हैं। ना कोई आंधी है ना कोई बारिश है। शारदी कहने लगी, शाम होने वाली है, मैं बकरियां लेकर घर जाती हूँ। जब वो वहां से निकलने लगी तो फिर तेज हवा चलने लगी, जिसकी वजह से उसने अपनी आंखों पर हाथ रख लिए। फिर हवा थम गई और जब शारदी ने आंखें खोली तो देखा कि वो अपने घर के दरवाजे के करीब थी। शारदी ने घर में बकरियां बांधकर खाना वगैरह खाया और अपने कमरे में चली गई तो कमरे में अजीब दूधिया रोशनी फैली हुई थी, इस तरह जैसे ट्यूबलाइट जल रही हो। ये देखकर शारदी ने घबराकर अपनी माँ को आवाज दी, अम्मी जान, मेरे कमरे में रोशनी कहाँ से आ रही है? माँ कहने लगी, रोशनी? तुम क्या कह रही हो? जब उसकी माँ शारदी के कमरे में आई तो वो रोशनी गायब थी। शारदी, तुम्हें क्या हो गया है? किधर है रोशनी? बल्कि यहाँ तो चिराग जल रहा है जो रोजाना जलता है। फिर शारदी कुछ घबराने लगी कि कुछ बात जरूर है। फिर काफी दिन गुजर गए। शारदी बकरियां लेकर जाती और वो लड़का बिला नागा शारदी से मिलता रहा। एक दिन शारदी अपनी बकरियां लेकर घर की तरफ आ रही थी कि बारिश जोरों की होने लगी। तमाम बकरियां बारिश से भीग गईं, मगर शारदी के कपड़े बिल्कुल भी नहीं भीगे।
اب شاردی گھر میں داخل ہوئی تو یہ دیکھ کر حیران و پریشان رہ گئی کہ اس کے کپڑے تو خشک ہیں، آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ کسی سے شاردی نے اس بات کا اظہار نہیں کیا۔ جب کمرے میں گئی تو معمول کے مطابق دودھیا روشنی تھی، اور آج تو شاردی کے کمرے میں بہت عمدہ قسم کی خوشبو بھی آ رہی تھی۔ جب اس نے ایک کونے میں نظر دوڑائی تو لکڑی کے ٹیبل پر بہترین مزیدار گرم گرم کھانا پڑا ہوا تھا۔ یہ دیکھ کر فوراً ماں کے کمرے میں شاردی گئی اور ماں سے کہنے لگی، امی جان، میرے کمرے میں گرم گرم کھانا کس نے رکھا ہے؟ ماں بولی، میں ابھی تھوڑی دیر پہلے تمہارے کمرے سے آئی ہوں، وہاں تو کوئی ایسی بات نہیں تھی۔ جب شاردی کے ماں باپ کمرے میں کھانا دیکھنے کی غرض سے گئے تو وہاں کچھ بھی نہیں تھا، لہٰذا شاردی کی ماں سے باپ بولا، اب شاردی کی شادی کر دینی چاہیے۔ شاردی اپنے ماں باپ کی اکلوتی اولاد تھی، ماں باپ کی آنکھوں کا تارا تھی۔ ماں بولنے لگی، ارے اتنی بھی کیا جلدی ہے، ابھی ہماری بچی کی عمر ہی کیا ہے؟ میں اس بات سے اتفاق نہیں کرتی کہ اتنی جلدی اپنی بیٹی پر ذمہ داریوں کے پہاڑ کو اس کے سر پر لاد دوں۔ خیر، شاردی کے باپ نے اس کی ماں کو سمجھایا کہ آج کل شاردی کا ذہن ہواؤں میں اڑنے لگا ہے، اور پھر اس نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ درمیان میں شاردی کی ماں بولی، یہ بات درست ہے، اب شاردی کے ہاتھ پیلے کر دینے چاہیے۔ شاردی کا رشتہ شاردی کے کزن سے طے ہو گیا۔ اس کی شادی کی تیاریاں شروع ہو گئیں۔ شادی کے 4 روز پہلے شاردی کی سخت طبیعت خراب ہو گئی۔ اس کو قریبی ڈاکٹر سے چیک کرایا گیا، ڈاکٹر نے دوا دی، مگر شاردی کو کچھ فرق نہیں پڑا۔ اب بارات آنے میں صرف 1 دن باقی تھا، اور شاردی کے ماں باپ بہت فکر مند تھے کہ شاردی کی طبیعت اس قابل نہیں کہ اس کی شادی کر دی جائے، بلکہ وہ تو زیادہ بیمار ہو گئی ہے، اور ایسے لگتا تھا جیسے وہ کئی مہینوں کی بیمار ہو۔ صبح بارات آنی تھی اور شاردی اپنی ماں کی گود میں سر رکھے نیند کی غنودگی میں تھی کہ اس کو اچانک ایسے لگا جیسے اسے کوئی آواز دے رہا ہے۔ لہٰذا شاردی اپنی ماں سے مخاطب ہوئی، امی سن رہی ہو؟ یہ آواز کہاں سے آ رہی ہے؟ بیٹی سو جاؤ، مجھے تو کچھ سنائی نہیں دے رہا۔ صحت کی خرابی کی وجہ سے اور کمزوری کی وجہ سے تمہیں شاید وہم ہو رہا ہے۔ شام کے وقت شاردی اپنی ماں سے بولی، امی 1 گلاس پانی پلاؤ۔ یہ سنتے ہی ماں پانی لینے چلی گئی۔ جیسے ہی ماں گئی تو فوراً ایک خوبصورت لڑکا ہاتھ میں گلاس لیے شاردی سے مخاطب ہوا، یہ لو پانی پی لو۔ کمرے میں اچانک اس نوجوان کو دیکھ کر شاردی تو گھبرا گئی اور کھڑی ہو گئی۔ تم کون ہو؟ گھبراؤ نہیں، پہلے پانی پی لو پھر بتاتا ہوں۔ گھر میں اور بھی کافی مہمان تھے، سب یہ دیکھ کر حیران ہو رہے تھے کہ شاردی کس سے باتیں کر رہی ہے، جبکہ بظاہر کسی کو کوئی بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ اتنے میں شاردی کی ماں پانی لے کر آ گئی اور بولی، شاردی پتر، تجھے ہو کیا ہے؟ ماں، یہ کون ہے؟ اسے کہو یہاں سے چلا جائے، مجھے اس سے ڈر لگ رہا ہے۔ تو کس سے باتیں کر رہی ہے بیٹی؟ میری طرف دیکھ اور یہ پانی پی لے۔ ماں، مجھے بھوک لگی ہے۔ شاردی نے ابھی زبان سے بھوک کا لفظ ادا ہی کیا تھا کہ وہ نوجوان گرم گرم کھانا لے کر اس کے سامنے حاضر ہو گیا اور بولا، شاردی لو، کھانا کھا لو۔ شاردی بہت گھبرائی کہ آخر یہ کون ہے، اس کی سمجھ میں بالکل نہیں آ رہا تھا۔ شاردی اس سے کافی گھبرائی باتیں کر رہی تھی، اور پاس بیٹھے شاردی کی ماں باپ اور دیگر مہمان بہت پریشان ہو رہے تھے کہ یہ کس سے اور کیسی کیسی باتیں کر رہی ہے۔ ایک دم ہی شاردی بولی، تم لوگ سب یہاں سے چلے جاؤ، مجھے اکیلا چھوڑ دو۔ تمام افراد اس کے پاس سے اٹھ کر چلے گئے تو وہ نوجوان انسانی شکل میں شاردی کے سامنے کھڑا تھا۔ اسے دیکھ کر شاردی ڈر گئی اور اٹھ کر بھاگنے لگی کہ پھر نہ جانے شاردی کو کیا ہوا کہ فوراً ہی اپنی جگہ پر بیٹھ گئی۔ تم کون ہو اور کیا چاہتے ہو؟ گھبراؤ نہیں، تمہیں کچھ نہیں کہوں گا، میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ کیا؟ مجھ سے محبت؟ میری تو کل بارات آنے والی ہے، تو کیا بارات کو واپس کرا دوں؟ وہ نوجوان بولا، پر آخر تم ہو کون؟ تم نے مجھے پہچانا نہیں؟ میں وہی اجنبی نوجوان ہوں جو تمہارے ساتھ مسجد میں قرآن پاک پڑھنے آیا کرتا تھا۔ تم مجھے سب سے زیادہ اچھی لگتی تھی اور اسی وقت سے میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ تمہارے کمرے میں خوشبو بھی میں نے پھیلائی تھی، تمہارے کمرے میں گرم گرم کھانا بھی میں نے کھلایا۔ نوجوان کی باتیں سن کر شاردی گم سوچوں میں ڈوب گئی۔ کیا سوچ رہی ہوں شاردی؟ میں سوچ رہی ہوں کہ اب میری شادی بھلا تم سے کیسے ہو سکتی ہے۔ اب اس وقت شاردی بالکل تندرست، توانا اور پرسکون تھی، جیسے اسے کوئی بیماری نہ ہو۔ یہ سب کچھ اس جن لڑکے کا کیا کرایا تھا۔ اتنے میں فجر کی اذان کا وقت ہو گیا اور وہ شاردی سے اگلی ملاقات کا کہہ کر غائب ہو گیا۔ وہ بہت حیران تھی کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے۔ اس نے اپنی ماں کو آواز دی۔ ماں نے آتے ہی شاردی سے پوچھا کہ تم کس سے باتیں کر رہی تھی؟
پھر اس نے اپنی ماں سے سب کچھ صاف صاف بیان کر دیا کہ معلوم نہیں وہ کون نوجوان ہے، مجھے تو وہ کوئی اور ہی مخلوق لگتا ہے۔ کہہ رہا تھا کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ شادی کی ماں یہ سن کر بہت فکر مند اور پریشان ہو گئی، اور اب آہستہ آہستہ صبح کا اجالا ہر سو پھیل چکا تھا۔ گھر کے دیگر افراد نیند سے بیدار ہو گئے، گھر میں گہما گہمی نظر آ رہی تھی، اور آہستہ آہستہ وقت گزرتا رہا۔ پھر وہ وقت آ پہنچا۔ 1 گھنٹے بعد بارات آ گئی۔ قاضی صاحب کو بلایا گیا۔ قاضی صاحب اپنی جگہ پر آ کر بیٹھ گئے تو چند لوگ اس پالکی کی طرف بڑھے جس میں دولہا موجود تھا، مگر یہ کیا، پالکی تو خالی پڑی تھی، یعنی پالکی میں دولہا موجود نہیں تھا۔ سارے باراتی اور گاؤں والے حیران اور پریشان تھے کہ دولہا کہاں چلا گیا۔ چپا چپا چھان مارا گیا مگر دولہا غائب تھا۔ جب یہ خبر شاردی کو ملی تو وہ گھبرانے لگی اور سمجھ گئی کہ یہ سب کچھ اسی جن لڑکے کا کیا دھرا ہے۔ ادھر تمام کھانا جو باراتیوں کے لیے پکایا گیا تھا وہ سب کا سب دیگ سے غائب ہو چکا تھا۔ اب مزید حیرانی بڑھ گئی، لوگ سہمے ہوئے تھے اور پھر اس تگ و دو میں شام ہو گئی۔ دولہا نہ ملا تو بارات والے مایوس اور پریشان ہو کر واپس اپنے گاؤں چلے گئے۔ جب ساری باراتی اور گھر والے روتے پیٹتے گھر میں داخل ہوئے تو دیکھا کہ دولہا میاں اپنے گھر میں سوئے ہوئے تھے، اور یہ دیکھ کر سب کے سب گھبرا گئے۔ پھر جب اس سے پوچھا گیا کہ تم کہاں تھے اور یہاں کیسے پہنچ گئے، تم نے تو ہماری ناک کٹوا دی، ہماری بہت بے عزتی کروائی، اور اگر یہ شادی تمہیں منظور نہ تھی تو پہلے بتا دیتے۔ دولہا اب ہوش میں آ چکا تھا۔ اس نے بتایا کہ مجھے تو خود معلوم نہیں کہ میں کہاں ہوں، مجھے صرف اتنا یاد ہے کہ کسی نے مجھے بہت آرام سے اٹھا کر یہاں لا کر چھوڑ دیا، اور پھر غائبانہ آواز سنی تھی میں نے کہ اس لڑکی سے اگر تم نے شادی کی تو تمہیں جان سے مار دیا جائے گا، وہ صرف میری ہے۔ پھر اس کے بعد مجھے کچھ ہوش نہیں رہا، اور ابھی جب آپ لوگ آئے ہیں تو مجھے ہوش واپس آیا۔ ادھر شاردی کے گھر والے بہت پریشان تھے کہ یہ سب کچھ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ جب بارات واپس چلی گئی تو وہ جن لڑکا انسانی شکل میں شاردی کے کمرے میں آیا اور مبارکباد دی۔ اب تم بے فکر ہو جاؤ، میں تم سے شادی کے لیے تیار ہوں۔ اب شاردی کا ڈر اور خوف اس نوجوان سے نکل چکا تھا۔ اس نے سوچا کہ اب اس کے ساتھ نرمی برتی جائے تو ٹھیک رہے گا۔ شاردی نے اس سے محبت سے پوچھا، تم کون ہو، تمہارا گھر کہاں ہے، تمہارے ماں باپ کہاں ہیں؟ دراصل وہ سمجھ گئی تھی کہ اس کا تعلق قوم جنات سے ہے، اس لیے اس سے طریقے اور اخلاق سے بات کرنی چاہیے، ورنہ وہ جن کچھ بھی کر سکتا ہے۔ شاردی نے اپنی عقل مندی سے اس سے سب کچھ معلوم کرنے کی کوشش کی۔ وہ جب بھی شاردی سے ملتا تھا، شاردی ایک بات ضرور نوٹ کرتی تھی کہ اس کی آنکھوں میں ایک عجیب قسم کی چمک رہتی ہے۔ اس طرح شاردی نے اس سے کافی سوالات پوچھے۔ ایک دن شاردی کا باپ کمرے میں آیا تو وہ لڑکا فوراً غائب ہو گیا۔ وہ اس وقت اس سے باتیں ہی کر رہی تھی۔ بیٹی تم کس سے باتیں کر رہی ہو؟ ابا میں اس لڑکے سے باتیں کر رہی ہوں، کیا آپ کو نظر نہیں آ رہا؟ کدھر بیٹا، مجھے تو نظر نہیں آ رہا۔ ابا جی یہ کھڑا ہے۔ بیٹی پر مجھے کوئی نظر نہیں آ رہا۔ خیر چھوڑو، تمہاری باتیں میری سمجھ سے باہر ہیں، چلو تمہیں تمہاری ماں بلا رہی ہے۔ اتنے میں شاردی کی ماں بھی کمرے میں آ گئی۔ باپ بولنے لگا، مجھے لگتا ہے کہ ہماری بیٹی پاگل ہو گئی ہے۔ یہ سن کر ماں آنسو بہانے لگی اور ہاتھ اٹھا کر اللہ سے دعا کرنے لگی، یا اللہ میری بچی کو ٹھیک کر دے۔ اتنے میں وہ جن لڑکا پھر آنے کا کہہ کر اس جگہ سے غائب ہو گیا۔ شاردی نے اپنے ماں باپ، خالہ، ماموں اور دیگر لوگوں سے تفصیل سے بات کی کہ ایک لڑکا ہے پر معلوم نہیں کہ کون ہے، مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ میرا یقین ہے کہ وہ کوئی جن ہے جو مجھ پر عاشق ہو گیا ہے۔ مجھے ڈر لگ رہا ہے کہ وہ مجھے یا میرے گھر والوں کو کوئی نقصان نہ پہنچا بیٹھے۔ یہ سن کر شاردی کے ماموں نے، اب اگر وہ آئے تو اس سے کہنا میرے ماموں سے پہلے مل لو۔ خیر رات کا اندھیرا پھیلتے ہی لڑکا دوبارہ آ گیا۔ شاردی اچانک اٹھ کھڑی ہوئی اور بولی، اگر تم مجھ سے شادی کرنا چاہتے ہو تو تمہیں سب سے پہلے میرے ماموں سے ملنا ہوگا۔ یہ سن کر وہ بولا، ٹھیک ہے۔ پھر اس نے اپنے ماموں کو آواز دی تو اس کے ماموں آ گئے۔ وہ لڑکا کمرے میں انسانی شکل میں موجود تھا۔ تم شاردی سے شادی کرنا چاہتے ہو؟ جی، میں شاردی سے محبت کرتا ہوں، بلکہ عشق کرتا ہوں، شاردی کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہوں۔ ٹھیک ہے، اگر تم شاردی سے واقعی محبت کرتے ہو اور شادی کی خواہش مند ہو تو اس کا ثبوت دینا ہوگا۔ اس کے لیے ہماری ایک شرط ہے، اگر تم کو ہماری شرط منظور ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ تم دوبارہ شاردی سے شادی کی ضد نہیں کرو گے اور نہ ہی تم اسے تنگ کرو گے۔ مجھے ایک نہیں، آپ کی ہر شرط منظور ہے، آپ اپنی شرط بتائیں۔ جن زادے کی ہمت و حوصلے کو دیکھتے ہوئے ماموں بولے، تم ایک رات میں میری بھانجی کے لیے ایک خوبصورت قلعہ تعمیر کرو گے۔ اگر تم آذان فجر سے پہلے قلعہ تعمیر نہ کر سکے
तो दोबारा शारदी से शादी की जिद नहीं करोगे और शर्त हार जाओगे। मुझे आपकी ये शर्त मंजूर है। अगर मैं ये शर्त हार गया तो मेरा वादा है कि मैं शारदी से बिल्कुल राब्ता नहीं रखूंगा, बल्कि उसकी दुनिया से बहुत दूर चला जाऊंगा। शारदी के मामू से ये अल्फाज कहकर वो गायब हो गया। शारदी ने घबराए हुए लहजे में अपने मामू से मुखातिब होकर कहा, अगर ये शर्त जीत गया तो फिर आपको अपनी शर्त माननी पड़ेगी, फिर क्या होगा? शारदी का मामू बहुत समझदार और अक्लमंद था। उसने कहा, तुम बेफिक्र रहो, मैं जानू और मेरा काम, अल्लाह ताला कोई ना कोई सूरत जरूर निकालेगा। जब रात का अंधेरा हर सू मुसल्लत हो गया, रात के 8 बज चुके थे और किले की तामीर का काम शुरू हो चुका था। देखने वालों की जुबानी मालूम हुआ कि किले की तामीर बदस्तूर हो रही थी। बड़े बड़े पत्थर और सारी चीजें उस जगह रखी थी, मगर तामीर करने वाले नजर नहीं आ रहे थे। राहगीर भी हैरान और परेशान थे कि ये सब कुछ क्या हो रहा है। किले की तामीर जारी थी कि अचानक शारदी के मामू को ख्याल आया। जब उसने घड़ी में टाइम देखा तो रात के 4 बज चुके थे, मगर किले की तामीर जोरों शोर से जारी थी। शारदी का मामू फौरन मस्जिद में गया। उसको पता था कि अब मैं थोड़ी देर बाद शर्त हार जाऊंगा, और ये सोचकर शारदी का मामू बहुत परेशान हुआ। खैर, उसने फौरन वुजू किया और लाउड स्पीकर में अज़ान फजर दे दी। अज़ान का सुनना था कि जिस हाल में और जहाँ जहाँ काम कर रहे थे वहीं पर काम छोड़ा और सबके सब वहाँ से गायब होकर चले गए। उधर जब पेश इमाम साहब ने घड़ी में टाइम देखा तो कहा, किस नामाकूम ने वक्त से पहले ही अज़ान दे दी। अब पेश इमाम साहब को सब कुछ मालूम हो गया। उन्होंने वुजू किया और वक्त मुकर्ररा पर अज़ान दी। पेश इमाम साहब भी अक्लमंद इंसान थे। खैर, सुबह का उजाला जब हरसू फैल गया तो वो खूबसूरत जिन लड़का इंसानी शक्ल में नमूदार हुआ। उसे देखकर शारदी डर गई। डरो नहीं, मैं तुम्हारा आखिरी दीदार करने आया हूँ। मुबारक हो तुमको, तुम शर्त जीत गई हो और मैं हार गया हूँ। वादे के मुताबिक मैं तुम्हारी जिंदगी और तुम्हारी दुनिया से बहुत दूर जा रहा हूँ। अगर मेरे लायक कोई खिदमत भी हो और किसी भी वक्त तुम्हें मेरी ज़रूरत पड़े तो मुझे फौरन किले वाली जगह पर जाकर आवाज़ देना, मेरा नाम लेकर। मेरा नाम हसान है। मैं खिदमत के लिए हाजिर हो जाऊंगा, और जब तक तुम्हारी औलाद इस दुनिया में रहेगी कोई भी जिन तुम लोगों को तंग नहीं करेगा, और मैं बगैर तुम्हारी इजाज़त के कभी इस इलाके की तरफ रुख नहीं करूंगा। तुम्हारा शहर और किला तुम्हें मुबारक हो। ये कहकर जिन लड़का गायब हो गया। उसकी आंखों में नुमाया तौर पर आंसू नजर आ रहे थे। शारदी ने उसी वक्त अल्लाह का शुक्र अदा किया और सजदे में गिर गई। और जब ये तमाम बातें घर वालों को मालूम हुई तो घर के सारे अफराद बहुत खुश हुए। चंद दिन बाद शारदी डरती डरती किले की तरफ गई तो किला देखकर हैरान और परेशान रह गई कि बहुत ही खूबसूरत किला अपनी जगह मौजूद था। शारदी सोचने लगी कि काश अगर ये किला किसी इंसान ने मेरी मोहब्बत में बनाया होता तो कितना मज़ा आता। पूरे गांव बल्कि आसपास के इलाके के बेशुमार लोग किला देखने के लिए आए तो देखा कि किला वाकई मुकम्मल हो चुका था। अगर कमी रह गई थी तो सिर्फ और सिर्फ किले की छत, जो कि मुकम्मल होने से रह गई थी। दूसरी बात, ये किला इतनी महारत से तामीर किया गया था कि जो एक दफ़ा किले को देख लेता उसे हैरानगी लाजमी होती, क्योंकि बनाने वालों ने बनाया ही अजीबो गरीब था। उसकी 4 दीवारें थीं और उन दीवारों में 4 बड़े बड़े पत्थर इस्तेमाल हुए थे। नक्शो निगार बहुत खूबसूरत बनाए गए थे। नामालूम इतने अच्छे और खूबसूरत पत्थर कहाँ से तलाश करके लाए गए थे। ये खूबसूरत और लाजवाब किला आज भी उसी तरह मौजूद है, ना उसमें कोई इजाफा हुआ और ना वाक़ई हुई। जहाँ जहाँ और जैसे जैसे इस्तेमाल किए पत्थर रखे थे आज भी वैसे के वैसे ही पड़े हुए हैं। ये किला एक जिन ज़ादे ने एक आदम ज़ादी के इश्क में मुब्तला होकर तामीर किया था। अगर ये हकीकत सुनने वालों को कोई शक हो तो वो ये किला अपनी आंखों से देख सकते हैं। ये किला आज़ाद कश्मीर के दारुल खिलाफा मुजफ्फराबाद से 180 किलोमीटर के फासले पर वादी नीलम में वाक़ है।